बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, पाकिस्तान की सियासी तारीख की एक बहुत बड़ी खबर और बड़ी खबर यह है कि खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी सियासी विकेट गिरा दी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने। और इमरान खान ने, कप्तान ने सूबे की 50 साला सियासी तारीख बदल कर रख दी है और सूबे का सबसे बड़ा सियासी और कारोबारी खानदान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और इमरान खान का हामी बन चुका है। दोस्तों, बैकग्राउंड आपके सामने रखते हैं इस बड़ी खबर की तफसीलात में जाने से पहले कि इमरान खान के बुग़्ज़ में मुब्तला सियासी मुखालफीन और नाम नहाद सहाफ़ती दानश्वरों का यह गुज़श्ता काफ़ी अरसे से दावा है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ खुदा न ख्वास्ता एक डूबती हुई कश्ती है और लोग इससे छलांगे लगाएंगे 2023 के इलेक्शन से पहले। लेकिन हम इमरान खान के सियासी मुखालफीन को और नाम नहाद सहाफ़ती दानश्वरों को, जिनका इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के साथ दूर दूर का भी कोई वास्ता नहीं है, जो ठंडे एसी कमरों में गर्म हीटर वाले माहौल में बैठकर ऐसे तज्जिए लिखते हैं जिनका ज़मीनी हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, उनको हम वाज़े कर चुके हैं पहले भी अभी अपनी इन्हीं वीडियोज़ के अंदर कि इमरान खान के सियासी मुखालफीन के मुतल्लिक हम ये कह रहे हैं कि तुम गरूब हो रहे हो और इमरान खान तलू हो रहा है। जी बिल्कुल, सियासी खानदान पाकिस्तान की 70 साला तारीख में कभी भी गलत फैसले नहीं करते। तारीख ये बताती है और आइंदा आने वाले 2023 के इलेक्शन कौन जीतने जा रहा है और पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कौन होगा, इसका फैसला सियासी खानदान की जो सियासी समझबूझ और सियासी जो उनकी वाबस्तगियां हैं वो कर दिया करती हैं। और जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा के बड़े सियासी खानदान ने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ में जाने का फैसला किया है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हमायत का फैसला किया है, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हाथ मजबूत करने का फैसला किया है, इससे यह बात अब रोजे रोशन की तरह आया है कि 2023 भी कप्तान का है, 2023 में भी पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ही होंगे। तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि कप्तान ने कैसे 50 साला सियासत, खैबर पख्तूनख्वा की 50 साला सियासत की तारीख बदल कर रख दी। जी बिल्कुल, अवामी नेशनल पार्टी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुकाबले में एक खैबर पख्तूनख्वा की सियासी जमात है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को अगर देखा जाए तो पंजाब के अंदर उसने मुस्लिम लीग नवाज को सख्त तरीन टफ टाइम दिया, सिंध के अंदर उसने पीपल्स पार्टी के मुकाबले में अपने घोड़े दौड़ाए और कराची के अंदर MKM के साथ ज़बरदस्त और तगड़ा मुकाबला किया। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उन्होंने अवामी नेशनल पार्टी और फजल रहमान की जमीयत उलमा इस्लाम, पीपल्स पार्टी और नवाज लीग तमाम सियासी जमातों का मुकाबला किया और इसी तरह बलूचिस्तान से भी नशिस्तें हासिल की, इस्लामाबाद, इसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के अंदर भी अपनी हुकूमत बनाई। यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में, 70 साला तारीख में पाकिस्तान की वाहिद सियासी जमात, और इमरान खान पाकिस्तान की 70 साला सियासी तारीख में कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के बाद पाकिस्तान के सबसे बड़े सियासी रहनुमा के तौर पर सामने आए हैं, जिनकी पाकिस्तान की 7 टेरिटरीज में एक तरह की मकबूलियत है और पाकिस्तान की 7 टेरिटरीज के अवाम इमरान खान से प्यार करते हैं। जी बिल्कुल, कोई भी बड़ी सियासी जमात, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो वो सिंध तक महदूद है, नवाज लीग हो वो पंजाब तक महदूद है, जमीयत उलमा इस्लाम हो वो बलूचिस्तान और KP की चंद पॉकेट्स तक महदूद है, MKM सिर्फ कराची तक महदूद है और बलूचिस्तान की जो कौम परस्त जमातें हैं सिर्फ बलूचिस्तान तक महदूद हैं। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से भी यही फार्मूला है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातों के मुकाबले में, चाहे वो कौम परस्त सियासी जमातें हों, मजहबी सियासी जमातें हों, इलाकाई सियासी जमातें हों, सूबाई सियासी जमातें हों, उनके मुकाबले में डट कर खड़ी हुई है पूरे पाकिस्तान में। और यह पाकिस्तानी सियासत का वो डायनेमिक्स है जो कि सिर्फ और सिर्फ इमरान खान ही की वजह से मुमकिन हुआ। तो दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि 50 साला सियासी रफाकत छोड़ दी है अवामी नेशनल पार्टी के साथ चलने वाले बड़े सियासी और कारोबारी खानदान। जी बिल्कुल, मैं जिक्र कर रहा हूं बिलोर खानदान का। बिलोर खानदान जिसमें नाम आपने सुना होगा गुलाम अहमद बलोर, नाम आपने सुना होगा बशीर बलोर, नाम आपने सुना होगा इलियास बलोर। ये तीनों भाई हैं। ये वो लोग हैं जो कि गुज़श्ता 50 बरसों से अवामी नेशनल पार्टी के साथ इनकी सियासी शराकत दारी है, इनकी रिश्तेदारी भी है। ये 50 सालों से ये बड़ा सियासी और कारोबारी खानदान अवामी नेशनल पार्टी को KBK के अंदर चला रहा है। और एक ऐसे वक्त में कि इस मरतबा जब अवामी नेशनल पार्टी को सख्त तरीन मुश्किल हालात का सामना करना पड़ा पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुकाबले में, वो सिर्फ एक नशिस्त जीत सके। उसके बाद अवामी नेशनल पार्टी के चंद वोट जो रह गए थे कुछ पॉकेट्स के अंदर जो कि बलोर खानदान की वजह से थे, अब उसमें भी एक बड़ा शगाफ कप्तान ने डाल दिया है। और बड़ी खबर आई है खैबर पख्तूनख्वा से, और बड़ी खबर यह है जनाब
کہ الیاس بلور کے صاحبزادے، جی بالکل الیاس بلور کے عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ الیاس بلور کے صاحبزادے غضنفر بہلور الیاس بلور کے صاحبزادے غضنفر بلور پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہونے جا رہے ہیں۔ جی بالکل شمولیت ایک قسم کی انہوں نے اختیار کر لی ہے، تصاویر اس حوالے سے آ چکی ہیں، باقاعدہ اعلان جو ہے وہ اس کا اتوار کے روز کیا جائے گا، اور وزیر خزانہ کے پی کے تیمور سلیم جھگڑا نے خبر کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ غضنفر بلور اتوار کو باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کریں گے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بلور خاندان کے واحد سیاسی وارث غضنفر بلور اب تحریک انصاف میں شامل ہو گئے ہیں، اور انہوں نے محمود خان وزیر اعلیٰ کے پی کے سے ملاقات میں عمران خان کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا۔ تیمور سلیم جھگڑا اور کامران بنگش بھی موجود تھے۔ غضنفر بلور اے این پی کے رہنما الیاس بلور کے صاحبزادے ہیں، اور وہ عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما بشیر بلور اور غلام بلور کے بھتیجے ہیں۔ دوسری جانب عوامی نیشنل پارٹی کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ غضنفر بلور غیر سیاسی شخصیت ہے، اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ چیمبر آف کامرس سرحد چیمبر آف کامرس میں بھی ایکٹیو رہے ہیں کاروباری شخصیت کے طور پہ، لیکن وہ عوام سے یہ بات چھپا رہے ہیں کہ گزشتہ الیکشن میں غضنفر بلور عوامی نیشنل پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن بھی لڑ چکے ہیں اور قابل ذکر ووٹ بھی حاصل کر چکے ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی اب انہیں غیر سیاسی شخصیت قرار دے کر گونگنوؤں سے مٹی جھاڑنے کی کوشش کر رہی ہے، اور کہہ رہے ہیں کہ ان کے سیاست میں ان کے عوامی نیشنل پارٹی میں جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن دوسری جانب جو ٹویٹ سامنے آیا ہے سمر ہارون بلور جو کہ ترجمان ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ اگر کوئی عہدہ پی ٹی آئی میں انہیں مل رہا ہے تو وہ ہماری طرف سے ان کے لیے نیک خواہشات ہیں۔ عوامی نیشنل پارٹی کو شدید سیاسی دھچکا مسلسل چلانے والا عوامی نیشنل پارٹی کو سیاسی اور کاروباری خاندان بلور خاندان واضح طور پر تقسیم نظر آ رہا ہے، اور جو سیاسی وارث ہیں غضنفر بلور وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہو چکے ہیں۔ ناظرین یہ ہے وہ سب سے بڑی خبر، یہ ہے وہ سب سے بڑی تبدیلی کہ 50 سالہ سیاست عوامی نیشنل پارٹی کی کپتان نے بدل کر رکھ دی، صوبہ خیبر پختونخوا کی بدل کر رکھ دی، اور صوبہ خیبر پختونخوا کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، مسلم لیگ نواز اور دیگر جو چھوٹی موٹی سیاسی جماعتیں ہیں وہ تو پہلے ہی کپتان کے مقابلے میں مکمل طور پر شکست تسلیم کر چکی تھیں، اور اب وہاں کی قوم پرست سیاسی جماعت، بڑی سیاسی جماعت اسفند یار ولی جس کی سربراہی کیا کرتے ہیں، وہ اس وقت مکمل طور پر عمران خان کے مقابلے میں بے بس اور لاچار نظر آ رہی ہے۔ اور اس ڈیسیژن کے بعد یہ واضح ہو گیا ہے کہ 2023 کے الیکشن میں بھی نہ صرف صوبہ خیبر پختونخوا کے اندر پاکستان تحریک انصاف تیسری مرتبہ مسلسل حکومت بنا کر ہیٹرک کر کے ریکارڈ قائم کرنے والی ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان پاکستان کی 70 سالہ سیاسی تاریخ کے وہ واحد سیاستدان بھی بننے والے ہیں جو انشاءاللہ لگاتار 2 بار عوام کے منتخب ووٹوں سے پاکستان کے وزیر اعظم منتخب ہوں گے، اور اپنی دونوں جو ٹرمز ہیں 5-5 سال کی یعنی مکمل طور پر تقریباً 10 سال کی مدت وہ بھی پوری کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور عمران خان نے آخری 1.5 برس کے اندر باقاعدہ طور پر اب اپنی سیاسی کمپین کا آغاز بھی کر دیا ہے۔ عمران خان نے کل کراچی کا دورہ کیا، وہاں پر انہوں نے گرین لائن BRT کا افتتاح کیا، کراچی کے عوام کے لیے بہت بڑی سہولت۔ اور آج اس وقت جب میں آپ کے سامنے یہ ویڈیو پیش کر رہا ہوں اس وقت عمران خان اپنے آبائی شہر میاں والی کے اندر موجود ہیں، اور وہاں عوام کے ایک بہت بڑے سیاسی اجتماع سے خطاب کر رہے ہیں۔ بہت زبردست طریقے سے عمران خان کا میاں والی کے اندر بھی استقبال ہوا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بھی ان کے ہمراہ ہیں، اور انہوں نے وہاں پر اربوں روپے کے ترقیاتی پروجیکٹ کے بھی اعلانات کیے ہیں۔ اور یہ بات عمران خان کی ایکٹیویٹیز یہ بتا رہی ہیں کہ کراچی کے بعد جس طرح سے وہ میاں والی پہنچے، عمران خان اپنے حلقوں کے اندر انتخابی حلقوں کے اندر جا رہے ہیں، اور عوام سے ایک مرتبہ پھر دوبارہ سے 2023 کے الیکشن سے پہلے رابطے بحال کر رہے ہیں، کیونکہ عمران خان نے کراچی سے بھی الیکشن لڑا تھا، عمران خان نے میاں والی سے بھی الیکشن لڑا تھا، اور عمران خان نے پاکستان کے دیگر جن انتخابی حلقوں سے الیکشن لڑا تھا۔ اطلاعات کے مطابق عمران خان اپنے ان انتخابی حلقوں میں بھی جانے والے ہیں، اور عوام کے ساتھ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ دوبارہ سے نئے رابطے استوار کرنے والے ہیں، جن چیزوں کو لے کر پاکستان کے دشمنوں، عمران خان کے سیاسی مخالفین کی نیندیں اس وقت حرام ہو چکی ہیں، کیونکہ تمام تر ادارے چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو، پاکستان کی عدلیہ ہو، بیوروکریسی ہو یا دیگر ادارے ہو، وہ عمران خان کی سپورٹ میں مکمل طور پر ان کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، اور پاکستان کے منتخب سیاسی اور جمہوری حکمران عوام کے 2.25 کروڑ ووٹوں سے منتخب سیاسی اور جمہوری حکمران عمران خان بڑی کامیابی کے ساتھ اپنی 5 سالہ مدت پوری کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور آخری 1.5 برس کے اندر عوام کی فلاح کے بے شمار منصوبے اور عوام کو بڑے پیمانے پر ریلیف بھی دیا جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔
دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.